بسم الله الرحمن الرحيم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفارقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته. هو الحبيب. تكبير نعرہ رسالت نعرہ رسالت آستانہ عالیہ جلال پور شریف آستانہ عالیہ جلال پور شریف حضرت خواجہ سید انیس حیدر شاہ صاحب. الحمدللہ وکفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفى اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان بسم اللہ الرحمن الرحیم الا ان حزب اللہ هم الغالبون. مخدوم زادہ گرامی وقار علماء ملت اسلامیہ قابل احترام بزرگ اور دوستو، میں حاضر ہو گیا ہوں دعا لینے کے لیے اور عقیدت کے اس رشتے کے حوالے سے کہ جس کے بعد میں یہ کہوں تو غلط نہیں ہوگا کہ نسبت ذرہ بخورشید جہاں تابع است. ہمارے پروگرام شب سادے شروع ہو گیا ہے اور میں نے قاری صاحب عبداللہ کو جو ٹائم دیا تھا وہ 5 سے 6 بجے تک کا دیا تھا، وہ ٹائم تو ختم ہو گیا ہے. اگر آپ فرمائیں تو تقریر کروں 5 منٹ ورنہ پھر معذرت کر لوں. عنوان مجھے جو دیا گیا تھا وہ بڑا اہم تھا اور میں اس عنوان پہ بولنا بھی چاہتا تھا. عنوان تھا بر صغیر ہند و پاک میں اولیاء اکرام کی خدمات اور ان کا مقام. یہ عنوان کئی گھنٹے چاہتا ہے. اگر ہم اپنے مضمون کو سمیٹیں گے تو کم از کم 1 گھنٹے چاہتا ہے اور میں چند ساعتوں کے لیے حاضر ہو گیا ہوں، اس لیے میں عنوان کے ساتھ انصاف تو نہیں کر سکوں گا، لیکن خواجگان شش کے حوالے سے چند باتیں عرض کرنے کا شرف حاصل کر رہا ہوں. خدا قدیر جبار قبول فرمائے. حضرات گرامی، ہندوستان کی سرزمین پر یوں تو اولیاء کرام ہمیشہ آتے رہے، ہر دور میں آتے رہے. اولیاء کرام ہی کے دم دم قدم سے ہم آپ سب مسلمان ہیں. یوں تو اولیاء کرام کی خدمات مصر کی سرزمین پر، افریقہ کے دوسرے علاقوں کی سرزمین پر، اسی طرح سے عرب کی سرزمین پر بہت ہیں، لیکن بر صغیر ہند و پاک سے میری مراد بنگلہ دیش، ہندوستان اور پاکستان جو موجودہ ہے، اگر ہم اس کے 40 کروڑ مسلمانوں کو جو 1/3 سے زیادہ بنتے ہیں پوری دنیا کی آبادی کے، اگر ہم ان کی خدمات کا جائزہ لیں تو ان میں 2/3 خواجگان چشت کے دامان کرم سے عطا رسول حضور سیدنا خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالی علیہ جب ہندوستان کی سرزمین پہ تشریف لائے سرور کائنات کے حکم پاک سے، اللہ کے رسول کی عطا تھے اسلامیہ ہند کے لیے، تو وہ جب تشریف لائے تو اس وقت کا جو اسلام تھا، اس وقت جو مسلمانوں کی تعداد تھی، وہ بھی اولیاء کرام ہی کی مرہون منت تھی، حضور داتا گنج بخش رحمۃ اللہ تعالی علیہ اور دوسرے اقابر اولیاء کرام جو پہلے بھی جگہ جلوگر ہو چکے تھے، انہی کے فیضان نظر کا نتیجہ تھی وہ تعداد. لیکن اس کے بعد ہندوستان میں
روحانی اعتبار سے اور سیاسی اعتبار سے مسلمان کا ایک طاقتور قوت بن کے ابھرا ہے تو یہ سب کا سب صدقہ ہے خواجگان چشت کا، خاص طور پہ خواجہ پاک رحمۃ اللہ تعالیٰ کا. آپ اندازہ فرمائیں اور غور کریں کہ مسلمان اس زمین پہ شکست کھا چکا تھا، اس کی تلوار ٹوٹ گئی تھی، وہ اپنے وطن اصلی کو واپس آ چکا تھا، جسے شہاب الدین غوری کے نام سے یاد کیا جاتا ہے. اور تاریخ یہ بتاتی ہے کہ جس سرزمین پر، مسلمانوں کی بات نہیں ہے، جس سرزمین پر ایک مرتبہ کسی قوم کا سیاسی زوال ہو جاتا ہے اس سرزمین پہ وہ قوم دوبارہ نہیں ابھرتی. مسلمانوں کا سیاسی زوال ہو چکا تھا. نیپال، بنگال کی سرزمین سے لے کر کے اور راجستھان کی سرزمین تک کئی سو راجاؤں کی متحدہ قوت سے ان چند ہزار جوانوں نے مقابلہ کیا تھا جو شہاب الدین کے ساتھ آئے تھے، اور پھر اس کے بعد مادی اعتبار سے شکست کھا گئے. لیکن اسلام کا مزاج دنیا کی دوسری قوتوں سے بڑا مختلف ہے. دنیا کی دوسری قومیں ایک مرتبہ مادی اعتبار سے شکست کھا جائیں گے پھر نہیں ابھر سکتی. روما شکست کھا گیا پھر نہیں ابھرا، چین شکست کھا گیا پھر نہیں ابھرا اپنی قدیم تہذیب کے ساتھ، ایران اوستا کے نظام کے ساتھ شکست کھا گیا پھر نہیں ابھرا. مگر اسلام کی فطرت میں قدرت نے لچک دی ہے، اتنا ہی ابھرتا ہے جتنا کہ دباؤ ہے. جہاں میں اہل ایمان صورت خورشید جیتے ہیں، ادھر ڈوبے ادھر نکلے، ادھر ڈوبے ادھر نکلے. شہاب الدین کی شکست بلا شبہ ہندوستان کی تاریخ میں ایک ایسا المیہ ہے اور ایک ایسا واقعہ ہے کہ اگر وہ شکست اپنی روایات کے ساتھ باقی رہتی تو آج نہ ہم ہوتے نہ آپ ہوتے. مگر شہاب الدین ایک انتہائی دردمند مسلمان تھے، ایک عظیم تاجدار، ایک عابد شفظ زندہ دار. ان کا عالم یہ تھا کہ باللیل رحمان و بالنہار فرسان، وہ رات کے راہب تھے اور دن کے مجاہد تھے. ان کے اہل قافلہ کا عالم یہی تھا، وہ دنیا داری کے لیے نہیں آئے تھے. بنیادی مقصد دراصل سلاطین کا یہ ہوتا تھا کہ وہ جھاڑ اور جھنکار جو راستے کے ہیں صاف کر دیں، اور پھر اولیاء اکرام محبتوں کا بیج بوئیں اور محبتوں کا گلشن سجے. یہ ان کا مزاج ہوا کرتا تھا. چنانچہ وہ تشریف لائے تھے، دین ہی کے لیے آئے تھے. جب واپس چلے گئے ہندوستان کی سرزمین سے تو عالم یہ تھا کہ وہ سوتے نہیں تھے، رات رات بھرے مصروف عبادت رہتے تھے، اور دن بھر فوجی کمانڈروں کو حکم دیتے تھے نئی فوج بھرتی کرو. افغانستان کی سرزمین اتنی معمولی سرزمین تھی تعداد کے اعتبار سے کہ ہندوستان کی متحدہ قوتوں سے مقابلہ کرنا خاصا مشکل تھا، لیکن ہر روز نئے فوجی بھرتی ہو رہے تھے. 14 سال کا جوان بھی، 16 سال کا جوان بھی فوج میں بھرتی کیا جا رہا تھا، اور ہر شام کو وہ پوچھتے تھے کہ کیا آپ ہندوستان جانے قابل ہوئے ہیں. سپہ سالار کہتا تھا نہیں، ابھی آپ جانے قابل نہیں ہوئے. ایک روز ان کا اضطراب بے پناہ بڑھا، رات بھر روتے رہے، مولا میں اپنی شکست کا انتقام لینا چاہتا ہوں، مولا اسلام کو سربلند فرما، اسلام کو غالب فرما، اللہم اعز الاسلام والمسلمین. پوری رات دعاؤں میں گزری، تھوڑی سی نیند لگی تو انہوں نے دیکھا کہ پرجلال چہرہ سامنے ہے اور وہ فرما رہے ہیں شہاب الدین ہندوستان تمہارا انتظار کر رہا ہے. اپنے کمانڈر کو بلایا اور کہا کہ کیا واقعی ہم اس قابل ہیں کہ حملہ کر دیں؟ کہا نہیں، یہ خودکشی ہوگی. آپ نے فرمایا جس پیشانی کے نور کو میں نے دیکھا، اس روح زیبا نے مجھے آواز دی ہے، وہ جھوٹا نہیں ہو سکتا ہے، میں ضرور سفر کروں گا. آپ نے ہندوستان سفر کیا ایک عورت کی بنیاد پر، بہت تفصیلی واقعہ ہے، ایک عورت کی بنیاد پر راجاؤں میں پھوٹ پڑ گئی. آپ نے حملہ کیا اور راجہ رائے پتھورا کو زندہ اپنے ہاتھوں سے گرفتار کر لیا، پرتھوی راج کو آپ نے شکست دیا. اور شکست دینے کے بعد ایک دیوانے نے کہا تھا، یہ تو ہمارے شیخ نے پہلے ہی کہا تھا کہ ہم نے پرتھوی راج کو زندہ مسلمانوں کے حوالے کر دیا ہے. آپ نے کہا شیخ کون ہے؟ تو فرمایا وہ انا ساگر کی سرزمین پہ آرام فرما ہے، تشریف لے چلیے. وہاں جانے کے بعد شہاب الدین نے اپنا تاج ان کے قدموں میں ڈال دیا تھا اور کہا سلطان الہند تو آپ ہیں. شہاب الدین کے بعد جو ہندوستان کی تاریخ ہے دراصل، وہ ایک طرف ارباب اقتدار کی تاریخ ہے اور دوسری طرف صوفیاء کرام کی تاریخ ہے. صوفیاء کرام اقتدار پسند نہیں ہوا کرتے، صوفیاء کرام اقتدار طلب نہیں کرتے، مگر اقتدار اگر اسلامی ہے تو اس کے استحکام کا سبب بنتے ہیں، اور اگر باطل ہے تو اس کو ختم کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ہندوستان میں خواجگان چشت نے کتنے ہی مقام پر یہ کام کیا ہے. پھر خواجہ اعظم نے اجمیر کی سرزمین پر ایک روحانی درسگاہ قائم کی، ایک روحانی تربیت گاہ قائم کی، اور جب وہاں سے کوئی تربیت یافتہ بن سنور کے نکلتا تھا تو کسی راجدھانی میں اسے بٹھا لیا جاتا تھا. آپ دیکھیں خواجہ قطب الدین بختیار کاکی کو دلی میں بٹھا لیا گیا، سب سے صالح، سب سے عظیم، سب سے پاکیزہ، سب سے باکردار اور سب سے روشن چہرے والے کو دلی کی سرزمین بٹھا لیا گیا، اس لیے کہ دلی مسلمانوں کے اقتدار اور قوت کا مرکز بننے والا تھا. وہاں اصلاحات کی ضرورت تھی، کہیں بادشاہ برائیوں میں ڈوب نہ جائے، کہیں بدکرداریوں میں نہ ڈوب جائے، کہیں بادشاہ اپنی عشرتوں میں ڈوب کر کے قوم کے درد کو فراموش نہ کر جائے. اس لیے آپ وہاں بیٹھے اور آپ نے کتنے ہی بادشاہوں کا زمانہ دیکھا، خاص طور پہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ
نے شمس الدین التمش کے دور میں اسلام کی جو خدمات کی ہیں وہ تاریخ کا ایک روشن باپ ہیں. شمس الدین باپ ہیں, شمس الدین مرید بھی تھا, قدموں میں بیٹھنے والا تھا, انتہائی صاحب اعتقاد تھا. اسی طرح سے خواجہ اعظم کی طرف سے جہاں تربیت یافتہ لوگوں نے دنیا کے مختلف علاقوں میں اپنا پرچم قائم کیا, ہندوستان کی سرزمین پر اگر آپ تشریف لے جائیں تو دلی سے اور آگے بڑھیں تو کلیر شریف کی سرزمین پہ حضرت صاحب کی مقدس بارگاہ آپ کو ملے گی, وہ بھی انہی کے خانے کرم سے فیض یافتہ ہیں. اور آگے بڑھے تو حضرت جہانگیر سمنانی کا مزار پاک ملے گا شمال کی سرزمین پہ, وہ بھی انہی کی بارگاہ کے فیض یافتہ ہیں. اور ذرا آگے بڑھیں تو پنڈوا میں بنگال کی سرزمین کو روشن کرنے کے لیے اور تابندگی عطا فرمانے کے لیے علاءالحق پنڈوی کی مقدس ترین بارگاہ ملے گی, وہ بھی انہی کی بارگاہ کے فیض یافتہ ہیں. دکن کی سرزمین پہ جائیے تو حضرت بندہ نواز گیسو دراز رحمۃ اللہ تعالی کی مقدس ترین بارگاہ ملے گی, وہ بھی انہی کے فیض یافتہ ہیں. اور پنجاب کی سرزمین پہ جائیے تو اللہ اکبر باب فرید گنج شکر رحمۃ اللہ تعالی کی بارگاہ کرم ملے گی. اور پھر اس آستانے کے فیض سے کہیں سیال شریف اور کہیں جلال پور شریف اور کہیں سیدنا مہر علی کی بارگاہ کرم ملے گی. دراصل یہ ایک ہی چراغ ہے جس سے یہ تمام چراغ روشن ہوتے ہوئے چلے گئے. یہ میں عرض کرنا چاہتا ہوں, ایک چراغ اس دری خانہ کے از برتبے آ ہر کجا می نگری انجمن ساختہ آمد. میں اسی کو پھیلاتا اگر وقت ہوتا تو وہ ہمارے نے بھی بنا. اور آپ یہ راستہ دے دیں آپ درمیان میں جیسے پہلے عرض کیا ہے, اور تمام حضرات اسی طرح بڑے سکون و اطمینان کے ساتھ بیٹھے رہیں, کوئی ساتھی مجلس سے اٹھے نہیں, پوری محبت اور خلوص کے ساتھ تشریف رکھیں. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, ہم آمد کا بھی نعرہ لگاتے ہیں اور حضرت کی روانگی پر بھی نعرہ عرض کر رہے ہیں. حضرات گرامی, میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں, مقتدر اور جید علماء کرام تشریف فرما ہیں. بھائی آپ حضرات سبحان, آپ حضرات پورے سکون اور محبت کے ساتھ اسی طرح تشریف رکھیں سارے ساتھی.